کہ ہے کھانے پینے اور نفسانی خواہش سے روح
وقت کی بھی نماز نہیں پڑھا کوئی عمل نہیں کیا اس کا روزہ ہوگا کی نہیں روزہ تو ہو جائے گا کیونکہ روزہ نام ہے بھوکا رہنے کا کھانے پینے سے رکنے کا اور نفسانی خواہش سے رکنے کا لیکن روزے کا جو اجر اور ثواب ہے جو اس کے فضائل ہیں جو اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ کب ملیں گی جب ہم اس کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب والے طریقے پر پورا کریں گے یہ روزہ ہمیں متقی بنا دے گا جب ہم اس کے روزے کا حق ادا کر دیں گے جو ہمارے نبی نے کر کے بتایا ہے کہ اعمال سے پھول ہو قرآن سے پھول ہو اللہ کی عبادات سے پھول ہو تقوا سے پھول ہو اخلاص سے پھول ہو یہ ہمارا روزہ پھر روزہ ہمیں متقی بنا دے حج یہ اللہ کا حکم ہے لیکن اس میں ایک ایک طریقہ زکات اس کا نصاب ہے بتایا جناب اللہ نے حکم دیا زکات ادا کرنے کا زکات کو کتنا نکالیں گے کتنے میں سے کتنا نکالیں گے ذیہ جو ہے کیا نام مال کا زکات کتنا ہوگا جانوروں کا کتنا ہوگا کھیتی باڑی میں کیا ہوگا پیداوار میں کیا ہوگا ایک ایک طریقہ زکات نکالنے کا ہمیں ملے گا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا والد طریقے سے یہ اللہ کے یہاں مقبول ہو جائے ہر عمل اگر یہ اللہ کے یہاں مقبول کرانا ہو تو ان کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال پر ہم لا کر کے کھڑا کریں گے اس کے مطابق پورا کریں گے یہ عمل اللہ کے یہاں مقبول ہوگا جب عمل مقبول ہوگا تو اس کا اجر بھی ملے گا اور بہت سارے شرور سے اللہ حفاظت فرما دے گا سنت حفاظت کے لیے ہے سنتیں آدمی کو متعین کرنے کے لیے ہیں سنوارنے کے لیے ہیں ہر عمل میں سنت کا اہتمام ہے دعوت کا عمل یہ ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ یہ مہا سنت ہے کیا ہے یہ مہا سنت سب سے بڑی سنت ہے یہ دعوت والا عمل سنتوں میں سب سے بڑی سنت نبوت کے بعد سب سے زیادہ جناب رسول اللہ ہر وقت کی فکر ہر وقت کا سون وہ دعوت والی فکر اور دعوت والا عمل تھا اور جب سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی آپ نے اعلان فرما دیا لا راحت بعد اليوم اب آج کے بعد کوئی راحت نہیں آج کے بعد آرام نہیں آرام کے دن چلے گئے حالانکہ عبادت کا کتنا حق ادا کیا غارِ حرا میں جو ہے مستقل کئی کے راتیں کئی کے دن مستقل پڑے رہے لیکن جب نبوت کا سپنا یعنی کا نام ہے تقاضا آیا نبی بنا دیے گئے نبوت سے سرفراز کیے گئے نبوت کا اعلان آپ نے کیا تو آپ نے ساتھ ساتھ اعلان کیا لا راحت بعد اليوم اب آج کے دن سے راحت کے دن چلے گئے اس لیے صحابہ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متواصل الاحضان دائم الفکر لیسن ظہور آحا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ غم زدہ رہتے تھے اور لگاتار فکروں میں ڈوبے ہوئے رہتے تھے لیسن ظہور آحا راحت نام کی کوئی چیز آپ کے پاس نہیں تو جب دعوت کی باری آئے گی تو ہمیں اس میں کیسے پورا کریں گے کہاں حکم اللہ کا ہوگا طریقہ جناب رسول اللہ کا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم ہر عمل میں حکم اللہ کا اور طریقہ جناب رسول اللہ کا اللہ نے حکم دیا نکاح کا فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنی و
اس سے یہ پتہ چلا کہ لڑکے کے لیے اجازت ہے کہ جس لڑکی سے پیغام دیا جا رہا ہے ایک مرتبہ فائنل جب بات ہو جائے گھر والے دیکھ لیے رشتہ طے ہو گیا دونوں کا خاندان گھر گھرانہ سمجھ میں آ گیا بات پکی ہونے والی ہے تو ایک مرتبہ لڑکا بھی اپنی نگاہ سے دیکھ لے اللہ نے کہا جو تم کو اچھا لگے دیکھ لو اچھا لگے ہاں تقاضا آئے تو ایک ہی نہیں دو سے اللہ نے شروع کیا مسنا دو سے کرو تین سے کرو چار سے جیسے جیسے تقاضا ہو اب لیکن عدل کرنا ضروری ہے اگر عدل نہیں ہوا
درجہ ہوتا ہے وہ تابعی کا ہوتا ہے. تابعی کس کو کہتے ہیں؟ صحابی کہتے ہیں جنہوں نے حالت ایمان میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملاقات کیا ہو، آپ کی صحبت تھوڑی دیر کے لیے بھی ملی ہو، تھوڑی دیر کے لیے بھی، آپ ایمان کی حالت ہی میں ان کا خاتمہ ہوا ہو، دنیا سے گئے ہیں، موت ہوئی ہو، ان کو صحابی کہتے ہیں. اور جنہوں نے بھی اللہ کے رسول کو تو نہیں دیکھا لیکن آپ کے صحابہ میں سے کسی صحابہ سے ان کی ملاقات ہوئی، ان کی صحبت تھوڑی دیر کے لیے بھی ملی ہو، اور ان کا ایمان کی حالت میں خاتمہ ہوا ہو، تو ان کو تابعی کہتے ہیں. صحابہ کے بعد والا درجہ تابعی، یہ تابعی ہے سعد بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ. یہ جو ہے ان کی خدمت میں عبداللہ ابن وداع رحمۃ اللہ علیہ ایک نیک شخص رہتے تھے، تو چار دن وہ آئے نہیں، ایک دو روز مجلس ان کی مجلس میں. جب آئے تو پوچھا عبداللہ کہاں تھے؟ کہا میری اہلیہ سے انتقال ہو گیا تھا بیوی کا، اسی میں یہ لگا رہا میں آنے سے. ان کا اچھا تم نے بتایا نہیں، ہم بھی شریک بولے تھے. کہا اچھا یہ بتاؤ کہ تم نے دوسرا نکاح کیا کہ کی نہیں؟ کہا حضور ہم کو کون اپنی لڑکی دے گا، ہم تو اپنے یہ ہے روٹی بھی محتاج ہیں، ہم اتنا غریب ہیں، ہم بھی سوچ رہے ہیں تو کون دے گا، ہم دیں گے تم کو اپنی لڑکی. اور اسی وقت کھڑے ہوئے کچھ دن تعلیم طے نہیں ہوئی، تو منگنی اور یہ نہیں طے ہوا، اسی وقت کھڑے ہوئے خطبہ پڑھا اور پڑھ کر کے نکاح کر دیا. نکاح کر دیا کس لڑکی سے؟ اس لڑکی سے رشتہ اس وقت کے گورنر نے اپنے بیٹے سے بھیجایا تھا، حجاج ابن یوسف نے بیٹے سے پیغام دیا تھا اس لڑکی، لیکن انہوں نے نکاح کو اس کے پیغام کو رد کر دیا. اب کیا ہے کہاں ایک غریب آدمی لیکن نیک آدمی اللہ والا، اور وہ بھی جس کی بیوی کا انتقال ہو گیا، جس کو ہم لوگ بڑا عیب سمجھتے ہیں، ارے یہ تو چھوٹا میں نے دو وہاں میں چلیے، اس سے نکاح کر دیا. اس کے بعد بھی کہتے ہیں مدر صاحب کو چلے گئے، اور ہمارے پاس کھانے تو تھا نہیں، چراغ جلایا اور روٹی اور تیل کا تلچھٹ تھا، تیل کے نیچے جو بیٹھ جاتا ہے تیل کے نیچے جو ہے کہا، میں تیل اور روٹی کھا رہا تھا، اتنے میں دروازے میں دستک ہوئی. ہاں تو میں نے کہا کون؟ تو آواز آئی باہر سے سعید. کہا کون سعید اس وقت ہے بھائی؟ ابھی رات کے وقت میں کون سعید آ گئے ہیں؟ میرا ذہن ہی نہیں گیا قدم کی طرف. دروازہ کھولا تو دیکھا سعید ابن المسیب رحمۃ اللہ علیہ. حضرت آپ یہاں کسی تشریف لائے بچی کو بلا لیتے، میں جاتا تھا آپ کو. پر نہیں ابھی میرے ہی ہونے کا تقاضا تھا. کہا کیا بات ہے؟ ہاں کہا کہ میں نے سوچا کہ تمہارا نکاح ہو گیا ہے، اب تنخواہ رات میں رہنا اچھا نہیں ہے، اس لیے تمہاری بیوی کو لے کر کے آیا ہوں، اپنی بیٹی کے ساتھ لے کے آئے ایک دم کہ اندر کر دیا دروازے کے اندر، اور دروازہ پھیر کر کے چلے گئے اندر پھر کر کے. ہاں یہ نکاح ہے اور یہ ہے لوک سدی، پتا نہیں اور بیٹی کو پہنچا گئے رخصتی ہو گئی، رخصتی ہو گئی. اب انہوں نے کہا کہ بھائی اب اس کا اعلان تو ہونا چاہیے، اعلان نکاح کے اعلان ہونا چاہیے، تو سب جان ہی رہے تھے کہ ہمارے محلے والے لوگ جو ہیں انہوں نے تو چھتی پہ جو جس کو کہتے ہیں مٹ کوٹ جو چھتی اس پر چڑھے کھڑے ہوئے اور آواز لگایا کہ لوگوں سنو سعید بن المسیب نے اپنی بیٹی سے میرا نکاح کر دیا ہے، اب اس وقت وہ پہنچا کے چلے گئے. کہا واقعی؟ کہا ہاں ہاں ہاں. اب عورتوں کی بھیڑ لگی آ گئی سب دیکھنے کے لیے، سب کو دیکھا کہ یہ ہے نکاح اور یہ ہے. ہم جب نکاح کو آسان بنائیں گے تو بدکاریاں زنا مشکل ہو جائے، لیکن کہا جب نکاح کو مشکل بنا دیا جائے گا، لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں. ابھی ایک صاحب روتے روتے کہہ رہے تھے کہ 28 سال یا 29 سال تک اتنی عمر ہوگی میری بچی، اور ایک اور بچی ہے جو 30 سے اوپر ہو گئی ہے، لیکن رشتہ نہیں آ رہا ہے، رو رہے ہیں، پریشان ہیں، رشتہ نہیں ہو رہا ہے. میرے دوست اور بزرگوں اس لیے کہا نکاح کو آسان بنانا، نکاح کو آسان بنانا. ہمارے گھر پر باتیں تھے نکاح میں نہ جوڑا ہے نہ توڑا ہے نہ جوڑا ہے، تھوڑے سے گردوار لگے گا اور جوڑا ہوگا اور توڑا ہوگا اور یہ ہوگا، کہا نہیں کچھ نہیں. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جتنی
اس لیے ہم سب طے کریں کہ انشاءاللہ بھی کام کو آسان نکاح جیسے آسان ہوگا یہ اجتماع میں جوڑ اب رخصتی بھی کیسے کرائیں دھوم دھام سے ہاں ایک جگہ ہوا نکاح اجتماع میں اسے سمجھایا گیا نکاح کر رہے ہو تو سچا نام اب نکاح میں 33 یا 35 گاڑیاں گئی رخصتی یہ رخصتی میں رخصتی کرانے کے لیے نکاح میں آیا ہے زید اب سنت کے خیال ہوا تو وہاں آپس میں انتشار ہو گیا دونوں سمجھی میں کوئی بات نہیں بات پڑے گا لڑکا بلا کیا پیسہ پر آپ کی بات سارا جو ہے یہ ہو گیا انتشار ہو گیا لڑکی یہاں آئی تو اس کی رخصتی نہیں ہو رہی انتشار بہت دن تک چلا پھر جا کر کے بالکل کر کے اس کو یہ تیار کیا گیا تو اس لیے سنت کے خلاف جہاں ہوگا تو پھر بے برکتی آئے بچوں پر بھی اس کے اثرات پڑتے ہیں سنت کے خلاف کرنا منمانی بھی چاہیے فضول خرچی اس پر بچوں پر بھی اس کے اثرات پڑتے ہیں اس لیے رخصتی بھی سنت کے مطابق کریں گے ان شاء اللہ اچھا اب جلد کرنا ہے نکاح کے بعد رخصتی میں دیر کرنا یہ صحیح نہیں ہے نکاح ہو گیا اب دونوں کی ملاقات جلدی ہو اس میں دیر نہیں روک نہیں مکان نہیں بنا جاتی ہوئی ہے ان سے کھانا باقی ہے تو کھانا باقی ہے تو یہ باقی ہے تو کھانا ہے ابھی بولنے لگ رہا ابھی ہم نے تیاری کر کے نکاح کی نکاح کیجیے لے جا دیں جب ہو جا رہا اور پھر طعام ولیمہ طعام ولیمہ ہے فرماتے تھے کہ آج کا ولیمہ سینما بن گیا ہاں اور ہے بھی ہم نے خود دیکھا ایک مرتبہ ایک صاحب بہت لوگ دیکھے بہت قریب تعلق والے لے کے چلے گئے جب قریب پہنچے تو دیکھا اس قدر مردوں عورتوں کا اجتماع ہے اسی راستے سے اور بیچ میں پتلا سا پردہ جا کر رکھتا ہے تو بنا وہ ساڑی کے طرف کپڑا وہ ہے ایک طرف مرد ایک طرف عورتیں بکری سسٹم ہے لوگ عورتیں بھی مرد بھی اپنے سے کھانا لے رہے ہیں بیٹھے بیٹھے کھا رہے ہیں بہت ساری عورتیں کھڑے کھڑے بہت ساری مرد کھڑے کھڑے عجیب سسٹم ہے سینما اور یہ جو ہے بازار کا کیا بات کر رہے ہیں ارے ولیمہ سنت ہے سنت کے مطابق اس کو کرنا ہے ساتھی کے ساتھ کرنا ہے کریں گے ان شاء اللہ تبارک